بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، رمضان المبارک کے مقدس مہینے، بابرکت مہینے کی آمد ہے. جیسے ہی اس مبارک مہینے کا چاند نظر آئے یا چاند نظر آنے کی اطلاع مل جائے، آپ نے سب سے پہلے دو رکعت نماز نفل صلاۃ حاجت پڑھنے ہیں، اور دو رکعت نفل پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ فاتحہ تین مرتبہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ قدر پڑھیں. انا انزلنا فی لیلۃ القدر، یہ پوری سورت 21 مرتبہ پڑھیں، اور اول آخر اس کے تین تین مرتبہ درود ابراہیم بھی پڑھ لیں. اور آپ نے دعا یہ مانگنی ہے کہ یا اللہ، اس مہینے کی رحمتیں اور برکتیں اتنی ہیں جو ہمارے اعداد و شمار میں نہیں آ سکتی، جو ہماری گنتی میں اور ہمارے حساب میں نہیں آ سکتی. وہ اتنی نعمتیں ہیں، اگر ہم ان کا شمار بھی کرنا چاہیں تو ہم عاجز ہیں، ہم کمزور ہیں، شمار نہیں کر سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ نے خود فرمایا، اگر تم ان نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو تمہارے بس کی بات نہیں ہے. تو یہ دعا کرنی ہے کہ یا اللہ، جتنی بھی رحمتیں ہیں ساری رحمتوں سے تو ہمیں مالا مال فرما، ساری رحمتیں اور برکتیں ہمیں نصیب فرما. یہ دعا کرنے کے بعد پھر آپ کی جو خاص ضرورت ہے، جو خاص مقصد ہے، وہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں کہ یا اللہ، اس ماہ مبارک کی برکت سے میری یہ پریشانی ہے، میرا یہ مسئلہ رکا ہوا ہے، میرا یہ کام رکا ہوا، تو اسے بھی اپنی رحمت سے پورا کر دے، اس کو بھی اپنی رحمت سے حل کر دے. تو انشاءاللہ اس بابرکت مہینے کی آمد کی وجہ سے اور اس دعا کی وجہ سے اللہ آپ کی اس پریشانی کو بھی دور کر دے گا. یہ اتنا مبارک مہینہ ہے، ابھی یہ چاند نظر آیا ہی ہے، اس کی پہلی ہی رات ہے، تو آپ نے جو دعائیں مانگی وہ قبول ہونا شروع ہو گئی ہیں. اور جب رمضان المبارک کے دن اور اس کی راتیں آ جائیں گی، اس کی پھر ایک ایک گھڑی قیمتی ہے، ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، ایک ایک منٹ اور سیکنڈ اس کا قیمتی ہے. اس کو غفلت سے آپ نے ضائع نہیں کرنا، اس کے اندر کوئی لاپرواہی نہیں کرنا، کیونکہ اگر لاپرواہی کی گئی یہ موقع جو ہاتھ آیا ہے یہ دوبارہ ہاتھ نہیں آئے گا. اگلے سال تک کیا پتہ کس کی زندگی ہے یا نہیں. ہم اگر غور کریں، پچھلے رمضان میں کتنے ہمارے دوست احباب رشتہ دار ہمارے ساتھ تھے، اب اس رمضان میں وہ دنیا کے اندر موجود نہیں ہے، ہمارا بھی کوئی پتہ نہیں، زندگی کا بھروسہ ایک منٹ کا نہیں. اس لیے دعائیں بھی کرنی ہے اور اللہ سے اس کی رحمت طلب کرتے رہنا ہے. تو انشاءاللہ آپ جو بھی اللہ سے مانگیں گے، اللہ اس رمضان المبارک کے برکت والے مہینے کی وجہ سے آپ کو ضرور عطا فرمائے گا. اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے، اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے.